أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال ہیں. آج جو موضوع لے کر میں حاضر ہوا ہوں وہ ہے بیمار کے حقوق. قبل اس کے کہ بیماروں کے حقوق میں آپ کے سامنے ذکر کروں، بیماری سے متعلق اور اسی طریقے سے بیمار کی عیادت اور عیادت کی فضیلت، اس کے آداب سے متعلق کچھ ہدایات اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں دیے ہیں. تو حقوق سے پہلے بیماری کے سلسلے میں چند اہم باتیں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. محترم ناظرین، دنیاوی زندگی امتحان کی زندگی ہے. یہاں وقتاً فوقتاً انسان کو جو ہے بہت سارے مسائل سے دوچار ہونا پڑتا ہے، انہی میں سے جو ہے ایک بیماری ہے. دنیا میں کوئی انسان ایسا نہیں جو ہمیشہ جو ہے صحت مند رہے، تندرست رہے. چھوٹی بڑی بیماری سے جو ہے ہر ایک دو چار رہتا ہے. بیماری ایک ایسی چیز ہے کہ جس کا نام سنتے ہی عام طور سے انسان جو ہے گھبرا جاتا ہے. ہر ایک کی خواہش یہی ہوتی ہے کہ ہمیشہ صحت مند رہے، تندرست رہیں، اور اس کو کوئی بیماری جو ہے اس کا پیچھا نہ کریں. لیکن ایسا معاملہ نہیں ہے. زندگی کا جو نظام اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، ہر ایک کو بیمار ہونا ہے، بیماری ہر ایک کو آتی ہے. لیکن بیماری ایک کافر کے حق میں، ایک مشرک کے حق میں جو ہے عذاب کے طور پر آتی ہیں، تو ایک بندے مومن کے حق میں کسی نعمت سے کم نہیں ہوتی. تو سب سے پہلے میں آج آپ کے سامنے بیماری کے سلسلے میں بیماری کے جو فوائد احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں اس کا میں ذکر کروں گا. بہت سارے فوائد ہیں، چند اہم فوائد کا میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. سب سے بڑا فائدہ وہ یہ ہے کہ بیماری جو ہے بیمار کے لیے اس کے گناہوں کا کفارہ بنتی ہے. بیماری کے ذریعے اللہ تعالیٰ ایک مومن بندے کے گناہوں کو مٹا دیتے ہیں. صحیح حدیث عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح بخاری میں فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من مسلم یصیبہ اذی من مرض فما سواہ الا حط اللہ به سیئاتہ کما تحط الشجر ورقہا. کہ اللہ رب العالمین مسلمان کو جو بھی بیماری یا اس سے کم کوئی تکلیف پہنچتی ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو جو ہے مٹا دیتے ہیں، جس طرح درخت سوکھے پتوں کو جو ہے گرا دیتا ہے. تو درخت سے جس طرح سوکھے پتے گر جاتے ہیں، جھڑ جاتے ہیں، اسی طرح بندہ مومن سے جو ہے اللہ تعالیٰ گناہوں کو جو ہے مٹا دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں. اور بیماری جتنی بڑی ہوتی ہے اسی قدر جو ہے گناہوں کو دھلنے اور اس کو مٹانے کا ذریعہ بنتی ہیں. موجودہ دور میں ہم غور کریں کہ بہت ساری بیماریاں، خطرناک بیماریوں سے جو ہیں انسان دوچار ہیں. کرونا وائرس جو مشہور بیماری، جس سے جو ہے آج دنیا کی، پوری دنیا کے جو ہے اکثر ممالک میں بیماری پھیلتی جا رہی ہیں. اس طرح بہت سارے تاریخ میں اگر غور کریں، تاریخ صفات کو ہم پلٹیں تو معلوم ہوتا ہے کہ بہت ساری بیماریاں اس دنیا میں ہر دور میں جو ہے آئی ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے کبھی گناہوں کی وجہ سے یہ بیماریوں سے انسانوں کو اللہ نے دوچار کیا ہے، کبھی اس میں اچھے لوگ بھی جو ہے ملوث ہو جاتے ہیں، اس کے شکار ہو جاتے ہیں، جن کے لیے بیماری گناہوں کا کفارہ بنتی ہے. بہت سارے صحابہ کرام ہیں جو طاعون کی بیماری میں جو ہے جن کا انتقال ہوا، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور دیگر صحابہ کا جو ہے ذکر آتا، ابو عبیدہ بن جرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس طرح کے بہت سارے صحابہ ہیں جو بیماریوں میں جو ہیں جن کا انتقال ہوا ہے. تو میں بتا رہا تھا کہ بیماری جتنی بڑی ہوگی اس کا اجر و ثواب بھی جو ہے زیادہ ہوگا، اور انسانوں کے گناہوں کے مٹانے کا جو ہے ایک اہم ذریعہ ہوگا. اس سلسلے میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت مروی ہے سنن ترمذی میں،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ مومن مرد اور مومن عورت کو جان مال اور اولاد کے ذریعے جو ہے اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں، یہاں تک کہ قیامت کے دن جب وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے گا تو اس کے نام اعمال میں کوئی گناہ باقی نہیں رہے گا۔ تو ان تمام احادیث سے یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ گناہوں کا کفارہ جو ہے یہ بیماریاں بنتی ہیں، اور جتنی بڑی بیماری ہوتی ہے اسی قدر اس کے گناہ جو ہیں معاف ہوتے ہیں۔ اسی طرح بیماری کے سلسلے میں جو بہت سارے فوائد اس کے احادیث میں وارد ہیں کہ بیمار کے اجر و ثواب میں جو ہے اضافہ ہوتا ہے، بیماری کے ذریعے جہاں گناہوں کا یہ کفارہ بنتے ہیں وہاں اجر و ثواب میں جو ہے اضافے کا یہ باعث بنتے ہیں، بیماری بنتی ہیں۔ جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح حدیث میں مروی ہیں ترمذی کی، باب ما جاء فی الصبر علی البلاء، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا من عدم الجزاء ما عدم البلاء، کہ بے شک آزمائش جتنی بڑی ہوگی بدلہ بھی جو ہے اتنا ہی عظیم انسان کو دیا جاتا ہے۔ اسی طرح صحیح مسلم میں عبداللہ بن مسعود فخر العمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، وہ کہتے ہیں ایک مرتبہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے آیا تو میں نے دیکھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو سخت جو ہے بخار ہیں، سخت بیماری میں مبتلا ہیں، اور بیماری جو ہے جسم تو بڑی شدت سے جو ہے تپ رہا ہے۔ تو میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اے اللہ کے نبی، کیا آپ بیمار ہیں، آپ کا جسم بخار سے تپ رہا ہے؟ تو آپ نے کہا کہ ہاں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے بخار کی تکلیف اتنی ہوتی ہے جتنی تم میں سے دو آدمیوں کو لاحق ہوتی ہے، یعنی دو کے برابر، دو امتیوں کے برابر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت جو ہے بخار آیا کرتی تھی۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آپ نے پوچھا کہ آپ کو دوہرا اجر بھی ملتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں۔ تو مومن کے لیے جو ہے بیماری اس کے اجر و ثواب میں اضافے کا باعث بنتی ہے۔ اسی طرح قیامت کے دن ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے، قیامت کے دن چند لوگ دیکھیں گے جنتی لوگ کہ جنت میں جو اعلیٰ مقام ملے گا اور بہت زیادہ اجر و ثواب ملے گا ان لوگوں کو جو دنیا میں آزمائے گئے، بیماریوں میں جو مبتلا کیے گئے ان کو بہت زیادہ جو ہیں اجر و ثواب سے اللہ تعالیٰ نوازیں گے، یہاں تک کہ اہل جنت یا وہ لوگ جو بیماری مبتلا ہوتے تھے لیکن ان کو انہوں نے صبر نہیں کیا، وہ خواہش کریں گے کہ گویا ان کے جو ہے جسم کو کھینچیوں سے جو ہے کاٹ دیا جاتا، یعنی مختلف بیماریوں میں ان کو دوچار کیا جاتا اور آخرت میں اجر و ثواب اتنا عظیم جو ہے اجر و ثواب ان کو ملتا، یہ لوگ خواہش کریں گے۔ یہ ترمذی کی جو ہے روایت ہے۔ اسی طرح بیمار پر جو ہے اللہ رب العالمین کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے، اللہ کا بہت بڑا فضل و کرم ہے کہ بیماری کی حالت میں انسان کو برابر و اجر و ثواب ملتا ہے جو صحت مند رہ کر تندرست رہ کر جو ہے انسان جو اعمال کرتا تھا، جو نیکی انجام دیتا تھا، اس کے بقدر جو ہے بیماری کی حالت میں اس کو ثواب ملتا ہے۔ صحیح حدیث بخاری کی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ کوئی بیمار ہوتا ہے یا سفر پر چلا جاتا ہے تو بیماری سے پہلے صحت مند رہ کر تندرست رہ کر جو بھی اعمال کرتا تھا، اسی طرح سفر سے پہلے مقیم رہ کر جو بھی اعمال انجام دیتا تھا اس کے بقدر جو ہے اس کو اجر و ثواب ملتا ہے۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی فضیلت والا جو ہے فضیلت والا یہ معاملہ ہے کہ اللہ رب العالمین اتنا فضل کرنے والا اپنے بندوں پر کہ جو بندہ صحت مند رہ کر جو اعمال انجام دیتا تھا، جو نیکیاں، بیماری کی وجہ سے انسان بہت سارے کام نہیں کر سکتا، اسی طرح سفر کی حالت میں وہ کام انجام نہیں دے سکتا جو اپنے گاؤں میں رہ کر، شہر میں رہ کر، مقیم رہ کر انجام دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی نیکیاں برابر جو ہیں اس کے نام اعمال میں اللہ شامل فرماتے ہیں۔ اسی طرح بیماری جو ہیں جنت کے حصول کا ایک اہم ذریعہ ہے، جنت کو پانے کا ایک عظیم ذریعہ ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی مشہور روایت جو صحیح بخاری میں ہے کہ خاتون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور اس نے آ کر شکایت کی کہ مجھے مرگی کا دورہ پڑتا ہے، اور اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ میرے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ اس بیماری سے مجھے نجات دیں۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا ان سے اتنی صبر تھی ولک الجنہ، کہا کہ اگر تم چاہو تو صبر کرو اس بیماری پر اور تمہارے لیے جو ہے جنت ہے، وہ ان سے اتنی دعوت اللہ عافی کی، اگر تم چاہو میں اللہ سے دعا کروں اللہ تمہیں شفا دے، عافیت دے۔
تو اس صحابیہ نے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں صبر کروں گی، اگر صبر کرنے سے مجھے اس بیماری پر جنت ملتی ہے تو انہوں نے کہا کہ میں صبر کروں گی، بس اتنی سی درخواست ہے تھوڑی سی کہ آپ میرے لیے دعا کریں، جب یہ بیماری لاحق ہوتی ہے، مرغی کا دورہ پڑتا ہے تو جسم سے کچھ کپڑے جو ہیں ہٹ جاتے ہیں، بے پردگی کا مظاہرہ ہو جاتا ہے، آپ جو ہے اللہ سے دعا کریں کہ ایسا نہ ہو۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کی۔ تو اس حدیث میں بہت سارے فائدے ہیں، سب سے اہم فائدہ یہ بتایا گیا کہ اگر بیماری پر انسان صبر کرتا ہے تو کچھ بیماریاں ایسے ہیں جس پر اللہ تعالیٰ انسان کو جو ہے جنت عطا فرمائے گا، جنت کی خوشخبری جو ہے سنائی گئی ہیں۔ اسی طرح ایک اہم فائدہ یہ ہے کہ اس صحابیہ نے دیکھی اس حالت میں، بے ہوشی کی حالت میں بھی یہ پسند نہیں کیا کہ جسم سے کوئی کپڑا، تھوڑا سا کپڑا ہٹے، بے پردگی کا مظاہرہ ہو۔ بہت بڑا درس ہے اس میں آج کے ہماری امت کے ماؤں بہنوں کے لیے کہ ایسی حالت میں بھی جو ہے ان کو برداشت نہیں تھا، ہمارے امت کے ماؤں کو، امت کی صحابیات کا معاملہ یہ تھا، اتنا تقویٰ اور اللہ سے اتنا ڈرتی تھیں کہ بے ہوشی کی حالت میں بھی ان کو پسند نہیں تھا کہ بے پردگی کا مظاہرہ ہو۔ آج جو ہے ہوش میں رہ کر کتنے مائیں اور بہنیں ہیں جو بے پردگی کا جو ہے مظاہرہ کرتی ہیں، اس میں بہت بڑا درس ہے کہ ہم ان چیزوں پر عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ ہماری ماؤں بہنوں کو جو ہے امت کی صحیح توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اسی طرح بیماری کے سلسلے میں جو ہے جو عظیم فائدے بتائے گئے ہیں، ایک اہم فائدہ یہ ہے کہ بیمار کو جو ہے اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل ہوگا، اللہ کا تقرب حاصل ہوگا۔ صحیح مسلم کی مشہور روایت حدیث قدسی کہ اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن ایک بندے کو اپنے پاس بلائے گا اور کہے گا کہ ابن آدم، میں بیمار تھا، تم نے میری عیادت نہیں کی، تو کہے گا، تعجب کرے گا کہ اللہ، آپ تو اللہ رب العالمین ہیں، آپ کو کیسے بیماری آتی؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ فرمائے گا، اما علم تھا ان عبدی فلانا مریدا فلم تعدہ، کیا تم کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ میرا فلاں بندہ جو ہے بیمار تھا اور تم نے اس کی عیادت نہیں کی؟ اگر تم، آگے الفاظ ہیں، انک لو اتہ لوجدتنی عندہ، اگر تم اس کی عیادت کرتے تو ضرور مجھ کو اس کے پاس پاتے۔ تو اس حدیث میں اللہ رب العالمین نے جو ہے اس حدیث قدسی میں اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ بیمار کو جو ہے اللہ کا تقرب حاصل ہوتا ہے، اگر ہم کسی بیمار کی عیادت کے لیے جاتے ہیں تو ہمیں بھی اللہ کا قرب جو ہے نصیب ہوگا۔ اسی طرح بیماری جو ہے انسان کے درجات کی بلندی کا ذریعہ ہے، انسان کے درجے اللہ رب العالمین جو ہے بلند فرماتے ہیں۔ صحیح حدیث میں یہ الفاظ آئے ہیں، سنن ابی داؤد کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان العبد اذا سبقت له من الله منزلہ لم يبلغها بعمله ابتلاه في جسده او في ماله او في ولده ثم صبر على ذلك حتى يبلغه المنزلہ التي سبقت له من الله۔ کہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بندے کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے جنت میں کوئی مقام لکھ دیتا ہے اور وہ اپنے عمل کے ذریعے اس درجے کو نہیں پہنچتا، تو اللہ تعالیٰ کسی مصیبت، پریشانی، کسی بیماری میں جو ہے اس کو مبتلا کرتے ہیں، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کو صبر کی توفیق بھی دیتے ہیں بیماری پر، اور اس مقام کو اللہ پہنچاتے ہیں جو مقام بندے کے لیے اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے۔ تو اس حدیث میں اس بات کی طرف اشارہ ہے واضح کہ اللہ رب العالمین بیماری کی وجہ سے بندوں کے اعمال میں جو ہے اللہ تعالیٰ اضافہ فرماتے ہیں، ان کے درجات کو جو ہے بلند فرماتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سارے جو ہیں خوشخبریاں اور بیماری کے بہت سارے فوائد جو ہیں بتائے گئے ہیں، انہی باتوں پر اکتفا کرتا ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور جو فوائد، دنیاوی اور اخروی فوائد کا جو ذکر ان احادیث میں آیا ہے، اللہ تعالی ہمیں یہ فضیلت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم میں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفائے عاجلہ دائمہ کاملہ نصیب فرمائے، ہر بلا مصیبت سے اللہ بچائیں، محفوظ رکھیں، اور جب مصیبت آ جائے بیماری، اللہ تعالیٰ ہمیں شفا عطا کرے اور اس میں صبر کرنے اور جو جن باتوں کی ہدایت دی گئی ہیں اس پر عمل کرنے کی سعادت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔